جی لو اپنے لیے اور اپنوں کے لیے جی لو نیوز۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی لو اپنے لیے اور اپنوں کے لیے، میں شیخ رشید احمد ثاقب صاحب کو جی لو نیوز میں اینکر پرسن بننے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور امید رکھتا ہوں کہ شیخ رشید احمد ثاقب، جو کہ بڑا ایکٹیو پرسن ہے اور زندگی کے ہر شعبہ میں پہلے ہی بڑا افیکٹو اور ایکٹیو ہے، اور میں یقین رکھتا ہوں کہ اب اینکر پرسن بن کر عوام کے لیے، ساہیوال کے لیے، انشاءاللہ باعث برکت